बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मोहतरम नाज़रीन, इमाम अहले सुन्नत इमाम आलूसी बगदादी रहमतुल्लाह अलैह अपनी मशहूर तफसीर रूहुल मानी में लिखते हैं कि कुतुबियत कुबरा यानी विलायत का मरकज हमेशा अहले बैत के पास होगा और असल में वही कुतुबुल अक्ताब होंगे। अगर उनके अलावा कोई कुतुब हो तो वो उनका नाइब होगा और ये कुतुबियत कुबरा अहले बैत के मशहूर 12 इमामों को हासिल है। बाहवाला तफसीर रूहुल मानी सफ़ा नंबर 383। प्यारे नाजरीन, इन 12 आइमाए अहले बैत के नाम और इनके अहवाले शहादत कुछ यूं बयान किए जाते हैं। नंबर 1, इमाम अली इब्ने अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु। तमाम अहले तशय्युअ के नजदीक हजरत अली पहले इमाम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी वारिस और जानशीन हैं, जबकि अहले सुन्नत के नजदीक इन्हें खलीफा चहारुम का दर्जा हासिल है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को इब्ने मुलजम नामी एक खारजी ने कूफा में एक जहर आलूद तलवार के वार के जरिए शहीद कर दिया था। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के मिजार के हवाले से मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं, जिनमें सबसे ज्यादा मकबूलियत इराक के शहर नजफ में कायम मस्जिद इमाम अली को हासिल है। नंबर 2, हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी साहिबजादी हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े निवासे थे। इमाम हसन हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के बाद अवामुन नास के इत्तेफाके राय से कूफा में मुस्नदे खिलाफत पर बैठे और 7 महीनों तक खिलाफत के ओहदे पर फाइज रहे। इसके बाद हजरत इमाम हसन ने एक मुआहदे के तहत खिलाफत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के सपुर्द कर दी थी। मुख्तलिफ रिवायात के मुताबिक उन्हें उनकी बीवी ने मदीना मुनव्वरा में जहर देकर शहीद कर दिया था। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु की जाए मदफन जन्नतुल बकी शहर मदीना में मौजूद है। नंबर 3, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु। आप पैगम्बरे इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हजरत अली करमुल्लाह वजहू के बेटे और हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु के छोटे भाई थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस के मुताबिक हसनैन करीमैन यानी इमाम हसन और इमाम हुसैन जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। यजीद की खिलाफत की अहलियत के खिलाफ खड़े होने पर आपको आपके अहले खाना समेत वाक़या करबला में यजीदी अफवाज ने शहीद कर दिया था। ये तारीख इस्लाम का सबसे बड़ा सानिहा है, जिसने उम्मत मुहम्मदिया को कई हिस्सों में तकसीम कर दिया था। आपका रोज़ा मुबारक इराक के एक मुकाम करबला में मौजूद है। नंबर 4, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अली इब्ने हुसैन, जो इमाम ज़ैनुल आबिदीन के नाम से मशहूर हैं। हजरत इमाम हुसैन के साहिबजादे थे। आप सानिहा करबला में जिंदा बच जाने वाले वाहिद मर्द थे, क्योंकि उस वक्त आप शदीद बीमार थे, इसलिए इस जंग में हिस्सा न ले सके थे। आपको दीगर असीराने करबला के हमरा दमिश्क ले जाया गया था। बाद अज़ां आपने मदीना में मुकीम रहकर अपने चंद असहाब के हमरा खामोशी की जिंदगी गुजार दी। बाज़ रिवायात के मुताबिक इमाम ज़ैनुल आबिदीन की शहादत एक जहर के सबब वाक़या हुई, जो उन्हें उस वक्त के खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलक के हुक्म से दिया गया था। आपकी कब्र मुबारक भी जन्नतुल बकी मदीना मुनव्वरा में मौजूद है। नंबर 5, इमाम मोहम्मद बाकिर रहमतुल्लाह अलैह। आप इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बेटे और हजरत इमाम हुसैन के पोते, जबकि हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु के नवासे थे। शिया और सुन्नी दोनों ही हजरात के नजदीक इमाम मोहम्मद बाकिर अपने दौर के बहुत ही बड़े आलिम और फकीह थे। वाक़या करबला के वक्त आपकी उम्र सिर्फ 3 साल थी। अहले तशय्युअ की रिवायात के मुताबिक इमाम मोहम्मद बाकिर को खलीफा हश्शाम बिन अब्दुल मलक के कहने पर जहर दिया गया था। आपका जाए मदफन भी मदीना मुनव्वरा जन्नतुल बकी में मौजूद है। नंबर 6, इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह। आप अहले तशय्युअ के नजदीक छठे इमाम की हैसियत रखते हैं। हजरत इमाम जाफर सादिक तक अहले तशय्युअ के तमाम ही फिरके मुत्तहिद नजर आते हैं। बाद अज़ां आपके पैरोकार कई फिरकों में तकसीम हो गए, जहां एक बड़ी तादाद ने आपके बेटे इमाम मूसा काजिम को इमामत का हकदार माना। वहीं बहुत से लोग आपके बड़े बेटे इस्माइल की इमामत के हामी भी नजर आए, जबकि कुछ ने मोहम्मद अल फतह को अपना इमाम चुना। इमाम जाफर सादिक एक बहुत बड़े फकीह और आलिम दीन थे। इस शोबे में इमाम अबू हनीफा और इमाम मालिक भी
آپ کے شاگرد رہے ہیں۔ آپ مشہور کیمیا دان جابر بن حیان کے بھی استاد تھے۔ بعض روایات کے مطابق آپ کو عباسی خلیفہ المسور کے کہنے پر زہر دے کر شہید کیا گیا تھا۔ المسور کے حکم پر زہر دے کر شہید کیا گیا تھا۔ جائے تدفین آپ کی بھی جنت البقیع مدینہ منورہ میں ہی موجود ہے۔ نمبر 7، امام موسیٰ الکاظم۔ جان لیجئے کہ امام جعفر صادق کی شہادت کے بعد امام موسیٰ کاظم نے ان کی جگہ لی۔ آپ کے دور میں اہل تشیعوں کے کئی فرقے وجود میں آئے، جن میں سے آغا خانی اور مستعلی یعنی بوہری آج بھی کافی مشہور ہیں۔ البتہ اثنا عشری شیعہ امام موسیٰ کاظم کو ہی اپنا 7واں امام تسلیم کرتے ہیں۔ امام موسیٰ کاظم نے اپنے دور میں مریدوں کا ایک باقاعدہ نظام بنایا جو مشرق وسطیٰ اور خراسان میں اہل تشیعوں سے خمس وصول کرتے تھے۔ عباسی خلیفہ ہارون الرشید نے آپ کو بغداد میں پابند سلاسل کیا اور اسی طویل قید کے دوران آپ کا انتقال بھی ہوا۔ آپ کا مزار عراق کے ایک قصبے کاظمین میں واقع ہے۔ نمبر 8، امام علی رضا رحمت اللہ علیہ۔ امام علی رضا اہل تشیعوں کے نزدیک 8ویں امام کا درجہ رکھتے ہیں۔ آپ اپنے دور کے بہت بڑے عالم اور فقیہ تھے جو مسلم اور غیر مسلم سبھی سے مناظروں میں بے انتہا مشہور تھے۔ آپ کے دور میں عباسی خلیفہ مامون الرشید نے عوام الناس میں مقبولیت پانے کے لیے آپ کو اپنا ولی عہد نامزد کیا، لیکن جب اس نے امام علی رضا کی مقبولیت کو دو چند ہوتے ہوئے دیکھا تو خود ہی انہیں خاموشی سے زہر دلوا کر شہید کروا دیا۔ آپ کا مزار ایران کے شہر مشہد میں موجود ہے۔ نمبر 9، امام محمد تقی رحمت اللہ علیہ۔ آپ اہل تشیعوں کے نزدیک 9ویں امام کا درجہ رکھتے ہیں۔ آپ کا نکاح عباسی خلیفہ مامون الرشید کی بیٹی ام الفضل سے اس وقت ہوا جب آپ کے والد امام علی رضا کو مامون الرشید کی جانب سے اپنا ولی عہد سلطنت نامزد کیا گیا تھا۔ اپنے والد کی وفات کے بعد آپ واپس اپنے اہل و عیال کے ہمراہ شہر مدینہ میں آ کر مقیم ہو گئے۔ آپ اپنے اسلاف کے مانند ایک درویش صفت انسان تھے، جبکہ آپ کی زوجہ ام الفضل ایک بادشاہ کی بیٹی ہونے کی وجہ سے انتہائی تزک و احتشام میں پلی بڑھی تھی۔ انہیں یہ غربت و تنگ دستی راس نہ آئی۔ انہوں نے کئی مرتبہ اپنے والد مامون الرشید سے اپنے احوال کی شکایت بذریعہ خطوط کی، جبکہ مامون نے اپنی بیٹی کے ان خطوط پر کوئی رد عمل ظاہر نہ کیا۔ البتہ کچھ روایات کے مطابق مامون کے بعد بننے والے خلیفہ المعتصم نے امام تقی کو انہی کی بیوی ام الفضل کے ہاتھوں زہر دلوا کر شہید کروا دیا تھا۔ نمبر 10، امام علی نقی رحمت اللہ علیہ۔ امام محمد تقی کے فرزند اور اہل تشیعوں کے نزدیک 10ویں امام تسلیم کیے جاتے ہیں۔ آپ نے اپنی زندگی میں بہت سے آلام و مصائب برداشت کیے۔ آپ نے اپنی امامت کا بیشتر حصہ عباسی حکمرانوں کی نظر بندی کے دوران گزارا، اور اسی نظر بندی کے دوران عراق کے شہر سامرا میں آپ کا انتقال ہوا۔ آپ کی تدفین اسی گھر میں کی گئی جہاں آپ رہائش پذیر تھے، جو آج مسجد العسکری کے نام سے مشہور ہے۔ نمبر 11، امام حسن عسکری رحمت اللہ علیہ۔ امام حسن عسکری اہل تشیعوں کے نزدیک 11ویں امام ہیں۔ ان کی زندگی کا بڑا حصہ ان کے والد امام علی نقی کی وفات کے بعد عباسی خلیفہ المعتمد کی جانب سے لگائی گئی پابندیوں میں گزرا۔ آپ کے پیروکاروں کی بڑھتی ہوئی تعداد اور ان کی قوت کی وجہ سے بھی امام حسن عسکری پر عباسی خلفاء کی جانب سے بہت زیادہ پابندیاں لگائی گئیں۔ اہل تشیعوں کی مختلف روایات کے مطابق امام حسن عسکری کو خلیفہ المعتمد کی جانب سے زہر دے کر شہید کیا گیا تھا۔ آپ کا مزار بھی آپ کے والد کے ساتھ ہی العسکری مسجد میں واقع ہے۔ نمبر 12، امام محمد بن حسن رحمت اللہ علیہ۔ اہل تشیعوں کے نزدیک 12ویں امام محمد بن حسن ہیں، جنہیں اہل تشیع امام مہدی علیہ السلام بھی کہتے ہیں۔ پیارے ناظرین، یہاں اہل سنت اور اہل تشیع میں کچھ اختلاف پایا جاتا ہے۔ اہل سنت کے مطابق حضرت امام مہدی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی فاطمہ الزہرا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی نسل سے ہوں گے، لیکن اہل سنت کے مطابق وہ اب تک پیدا نہیں ہوئے ہیں، اور پیدا ہونے کے بعد وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مل کر کفار و مشرکین سے جنگ کریں گے، جبکہ شیعہ عقیدے کے مطابق امام محمد بن حسن ہی امام مہدی ہیں، اور وہ اس وقت غیبت کبریٰ میں ہیں اور یہ قیامت کے نزدیک ظاہر ہوں گے۔ ناظرین کرام، یہ تھے اہل تشیع کے 12 ائمہ کرام، جنہیں دنیا کے ہر کونے میں بسنے والا مسلمان عقیدت و احترام کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔
اس ویڈیو میں پیش کی گئی معلومات ہماری اطلاع کے مطابق درست اور حقائق پر مبنی ہے، لیکن اگر اس میں کوئی غلطی نظر آئے تو براہ کرم نیچے کمنٹ سیکشن میں ہماری اصلاح ضرور کیجیے گا۔ ہماری اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے اور ہمارے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔